بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, تو اس ٹیوٹوریل میں آپ کو گورنمنٹ کی جابز کے بارے میں بتانا, مختلف گورنمنٹ کی جابز ابھی آئی ہوئی ہیں اکتوبر کے منتھ میں. تو جسٹ جو میں آپ کو بتانا ہے وہ حکومت پاکستان نے جو ہمیں دیا وہ وزارت انسانی حقوق کے بارے میں اسامی خالی جو ہے ہمارے پاس اویلیبل ہیں, مختلف جو تعداد وغیرہ ہے وہ آپ کو بتائی گئی ہے, یعنی کہ کون کون سے تعلیم و تجربہ, کتنا عمر کی حد کتنی ہونی چاہیے اور اسامی کتنی ہے, وہ سارے کی ڈیٹیل آپ کو یہاں جو ہے وہ گیون ہے. تو یہاں دیکھ سکتے ہیں کتنی یعنی ڈائریکٹر وغیرہ کی جو ہے جابز وغیرہ ہوئی ہیں, جس کا جو اسکیل ہے وہ فرسٹ یعنی کہ وہ بھی سب کچھ آپ کو جو ہے بتایا گیا ہے. 19 اسکیل کی آئی ہوئی, اس کے بعد ڈپٹی ڈائریکٹر 18 اسکیل کی آئی ہوئی ہے, اور اس کی جو جتنا تجربہ ان کو چاہیے وہ 5 سال کا تجربہ وغیرہ چاہیے, اور یہ ساری چیزیں یہاں جو ہے وہ ڈسپلے کی گئی ہیں. تو جسٹ آپ اس کو ایک بار ریڈ آؤٹ کر لیں, اور اس کے بعد جس جہاں بھی آپ کو اپلائی کرنا ہے اپنی جو ہے ایجوکیشن کے حساب سے اس کو یہاں اپلائی کر, جیسے کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے یہ ہمارے پاس, یہ 17 اسکیل کا, اور 17 اسکیل پر تقریباً اس کی 40 سے 50 سے زیادہ تنخواہ جو ہے آپ سرچ کر کے کیسے اسکیل کے اوپر گورنمنٹ کی تنخواہ وغیرہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے اس کی پے وغیرہ وہ چیک کر سکتے. تو اس کے یہ سارا کچھ ایل ایل بی کے بارے میں جا کے جو بھی آپ نے کام کیا آپ اس حساب سے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. تو جیسے ریسرچ انسٹیٹیوٹ اسسٹنٹ ڈائریکٹر وغیرہ یہ ساری ڈیٹیل دیکھیں, اسسٹنٹ یہ 15 گریڈ کا جو ہے آفیسر ہے, اور یہ 18 سے 25 سال اس نے جن جو ہے وہ عمر کی حد ہے, اور 5 سال کی اس میں گنجائش بھی ہوتی ہے, تو دیکھیں وہ آپ اس کا کلیم کر سکتے ہیں. وہ کیسے کرتے ہیں آپ کو جاننے کے لیے آپ کمنٹس کر سکتے. دو اس میں صرف 2 سیٹس خالی ہیں, تو اس کے لیے ہائر ایجوکیشن ایچ ای سی سے جو تعلیم شدہ یونیورسٹی کم سے کم سیکنڈ ڈویژن جو ہے گریجویٹ, اور 2 سال تجربہ قابل ترجیح, مطلب آپ کا تجربہ نہیں بھی ہے تو پھر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن جو جن کا تجربہ ان کو ترجیح دیے بلکہ ان کے لیے یعنی کہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے لیے یہ بہت یعنی اچھی بات ہے, اور ان کو ترجیح اس لیے کہ ان کو سلیکٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہوتی ہیں. اسی طرح جن کا کچھ انہوں نے تجربہ لازمی مانگا ہوا اور کچھ کو ترجیح دی, جس میں ترجیح کا لفظ آئے گا اس کا مطلب ہے کہ آپ وہاں اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن دوسروں میں اپلائی جیسے کہ سیکیورٹی گارڈ یا مڈل بطور سیکیورٹی گارڈ 2 سال تجربہ نے لازمی مانگا ہوا ہے, اور سابقہ فوجی کو ترجیح دی جائے گی. تو یہ سب کچھ آپ ایک بار ریڈ آؤٹ کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھ کتنی زیادہ جابز جو ہے یہاں جو ہے آئی ہوئی ہیں. تو جسٹ اس کو ایک بار ریڈ آؤٹ کریں آپ, ڈپٹی ڈائریکٹر, اور جس 18 اسکیل کی ہمارے پاس جو ہے اس نے بھی یہاں گورنمنٹ سے یعنی کہ تسلیم شدہ جو سارا جو ہے کیچی سے کمپیوٹر سائنس آئی ٹی وغیرہ جو بھی کام کیا ہوا ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں, اور سرکاری نیم سر آرگنائزیشن سے یعنی کہ اس کا 5 سالہ تجربہ وغیرہ یہ سب کچھ یہاں جو مانگا ہوا ہے. تو اس طرح آپ یہ ساری چیزیں اب یہ اپلائی کرنے کا کیا میتھڈ اگر جاننا چاہتے ہیں, یہاں لکھا بھی ہوا ہے اپلائی کیسے کر سکتے ہیں سارے سارا میتھڈ, اگر کوئی بھی آپ کو پرابلم آ گئی ہے تو اپلائی کیسے کریں, تو اس کے لیے انہوں نے ساری ڈیٹیل اردو میں لکھی ہوئی ہے. تو اگر آپ کو پھر بھی کوئی پرابلم آ رہی ہے تو جسٹ آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے اپلائی کرتے ہیں, کوئی مشکل چیز نہیں ہے, میں آپ کو اپلائی کرنے کا بھی سارے کے سارے میتھڈ جو ہے وہ جو ہے بتا دوں. جو بھی آپ کو پرابلم آ رہی ہے اس کے لیے میں آپ کی ہیلپ کروں. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.